अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी। हमारा वीकली प्रोग्राम 12 से 16 सितंबर तक, और आप लोगों को इल्म है कि इस वीक में मैं इंशाल्लाह मौजूद होऊंगा दुबई में। ऐसे तमाम अहबाब जो कि यूएई में है और मुझे मिलने के लिए अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं, आप लोग मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर व्हाट्सएप के थ्रू, टेक्स्ट मैसेज या कॉल करके मुझसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। हम लोग इस पूरे वीक में देखें तो इस पूरे ही हफ्ते में एक अहम जो इस्लामी तौर के ऊपर उर्स की तकारीब शुरू होंगी, वो लाहौर के शहर में दाता की नगरी में उर्स की तकारीब का आगाज़ होने जा रहा है हज़रत दाता गंज बख्श अली अहजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का। तो इस एतबार से ये मेन चीज़ है जो कि इस वीक में होगी। और इसके अलावा कमर की बहुत खूबसूरत पोजीशन है, चाहे हम वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी से बात करें या वैदिक एस्ट्रोलॉजी से, दोनों ही सूरतों में चांद की पोजीशन अच्छी होना जो कि निज़ाम ज़िंदगी कंट्रोल कर रहा है। तो इस एतबार से हर ज़ोडिक साइन में बहुत सारी चीज़ें मजबूत और पॉजिटिव होंगी। तो हम लोग इंशाल्लाह हर ज़ोडिक साइन की डिटेल्स को डिस्कस करेंगे और उसके अकॉर्डिंगली आप लोगों की जो खूबसूरतियाँ होंगी और जो कहीं भी एहतियात होगी, उसके बारे में आप लोगों को इंशाल्लाह गाइडलाइन करेंगे। तो आइए बढ़ते हैं पहले ज़ोडिक साइन एरीज़ की जानिब। एरीज़ बुर्ज हुमल, एरीज़ वालों का ये पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो इस पूरे ही हफ्ते में आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक चीज़ें खुशबख्त रहने जा रही हैं। स्पेशली आप लोगों की ऐसी चीज़ें जो कि एक्सपेंसेस को रिलेट करती हैं, आपकी ज़िंदगी में हासद किस्म के लोग हैं, बिला वजह प्रॉब्लम क्रिएट करते चले आ रहे थे, बिला वजह मसाइल परेशानी का शिकार बने हुए थे, या आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल इतना खूबसूरत नहीं था, इतना अच्छा नहीं था। तो चीज़ें बेसिकली आप लोगों के लिए इस वीक में काफ़ी हद तक मुस्बत रहने जा रही हैं। इसके अलावा इस पूरे वीक में देखा जाए तो ये पूरा ही वीक आपकी ज़िंदगी में जहाँ पे अखराजात में कमी होगी, वहीं पे आमदन के वसाइल का हसूल भी इंशाल्लाह मुमकिनात में से मिलेगा और काफ़ी हद तक मुस्बत चीज़ें तरतीब पाती हुई नजर आएंगी। इसके साथ साथ देखा जाए तो इस पूरे ही वीक में आप लोग अगर हसूल मुलाजमत के लिए कोशा हैं, मुलाजमत चाहते हैं कि नई मुलाजमत मिल जाए, या फिर आपकी ऑलरेडी जो मुलाजमत चल रही है उसी में किसी भी तौर के ऊपर आपको रद्द बदल करना चाहते हैं, तो उस एतबार से भी ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह मुस्बत होगा। अगर आप लोग साहिब औलाद हैं, औलाद से जुड़े हुए मसाइल, मुश्किलात, परेशानियों का हल बड़ी खूबसूरती से मिलेगा। और अगर आप लोग पसंद की, मोहब्बत की शादी करना चाहते हैं या किसी को इजहार मोहब्बत करना चाहते हैं, तो उस सूरत में भी ये वीक आपका काफ़ी खूबसूरत है। मुमकिनात में से ऐसे तमाम अहबाब जो कि अज़दवाजी ज़िंदगी में मौजूद परेशानियों को हल करना चाह रहे हैं, बाहमी मुशावरत के साथ चीज़ें सुलझती हुई नजर आएंगी। और इवन शराकत दारी के भी जितने काम हैं उनमें भी चीज़ों में काफ़ी हद तक अच्छाई, बेहतरी, बहाली रहती हुई नजर आती है। इसके अलावा आप लोगों का करियर, कारोबार से जुड़े जितने मामलात हैं उनमें कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों को मिलेगी, और शायद पहले जो चीज़ आप लोग अवेल नहीं कर रहे थे अपनी ज़िंदगी में, जो अपॉर्चुनिटीज़ आपको आ रही थी, थोड़ा सा सही वक्त का इंतज़ार कर रहे थे, तो ये वीक आप लोगों की ज़िंदगी में एक सही वक्त होगा अपनी ऐसी तमाम अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करने के लिए जो कि आपके करियर में है। हल्का बाब से जुड़े लोग आप लोगों को इस एतबार से फेवर्स भी दे सकता है। इमिग्रेशन, अब्रॉड ट्रैवलिंग, वीज़ा के हसूल या तलीम से जुड़ी हुई मामलात में भी आप लोग काफ़ी हद तक चीज़ों में खुशबख्तियाँ देख पाएंगे। सबसे मेन चीज़ इस वीक की आप लोगों के फैमिली मेम्बर्स का तावन होगा, खानगी तौर के ऊपर मामलात में खुशबख्ती होगी, घर में खुशहाली और बरकत के हामिल असरात जो हैं वो काफ़ी हद तक इंशाल्लाह रहते हुए नजर आएंगे। इस पूरे वीक में आप लोग अपना रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा हफ्ते वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी ब्लैक कलर की चीज़ का। अगले ज़ोडिक साइन की बात करें तो अगला ज़ोडिक साइन है हमारे पास टॉरस बुर्ज सौर। बुर्ज सौर आप लोगों का ये पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही वीक आप लोग थोड़ा सा वक्ती तौर के ऊपर ऑन एंड ऑफ नजर बद का शिकार हो सकते हैं, और उन नजर बद के असरात को ख़त्म करने के लिए आप लोगों को इस पूरे वीक में एहतियात के साथ साथ सदका लाजमी तौर के ऊपर देना है। तो इस एतबार से आप लोगों के मामलात ज़िंदगी में खुशबख्ती आएगी। ओवरऑल वैसे आपका पूरा हफ्ता देखा जाए, ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी, सवारी, एग्रीकल्चर, खानगी तौर के ऊपर खुशबख्तियाँ, घर में फैमिली मेम्बर्स के दरमियान मोहब्बत और नाचाकियों का दूर होना, गलतफहमियों का दूर होना, हसूले सवारी भी नज़र आता है। और अगर किसी ख़ास मकसद के लिए सफ़र कर रहे हैं तो उसमें ख्वाहिशात का पूरा होना भी है। सिबलिंग्स के साथ, बहन भाइयों के साथ मामलात ज़िंदगी आपकी काफ़ी खूबसूरत हैं, मोहब्बत से जुड़ी हुई चीज़ों में खूबसूरती नज़र आ रही है। और इसके साथ आप लोग के ऐसे मामलात ज़िंदगी जो कि बेसिकली आप लोगों के किसी भी तौर के ऊपर औलाद से जुड़े हैं, मोहब्बत से जुड़े हैं, ख्वाहिशात से जुड़ी हुई ऐसी चीज़ें जो कि आप लोग
काफ़ी अरसा से कोशिश कर रहे थे कि आप लोगों की ख्वाहिशात पूरी हो जाएं, या किसी भी तौर के ऊपर जो दरीना चीज़ें हैं जो कि आपके सोच में हैं, आपके ख्याल में हैं, आपके रिश्तों में हैं, या दोस्त अहबाब के साथ आपकी नाराज़गी को दूर करने के एतबार से हैं, तो उस लिहाज से आप लोग काफ़ी हद तक जो चीज़ अपने दिल में रखे हुए थे वो काफ़ी हद तक बेहतर अंदाज में इंशाल्लाह पूरी हो जाने से आप लोगों को रूहानी तौर के ऊपर खुशी मिलती हुई नजर आएगी। इसके अलावा ये पूरा वीक देखा जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आपको औलाद के नसीब से माली तौर के ऊपर फवायद का मिल जाना, या माली तौर के ऊपर जो प्रॉब्लम्स आपकी चल रही थी उनका बड़ी खूबसूरती के साथ हल निकल आना। इसके साथ साथ नसीब यावरी होने से लिटिगेशन से जुड़े हुए मामलात, तलीम से जुड़ी हुई चीज़ें, आप लोगों के अब्रॉड से जुड़े हुए मामलात, या रूहानी सफ़र से मुंसलिक आपकी ख्वाहिशात भी कोशिश करने से पूरी हो सकती हैं। ज़ाती बिजनेस, करियर, कारोबार के एतबार से जो चीज़ें आप लोग बेहतर बनाना चाहते हैं उसमें कुछ आप लोगों को तजर्बाकार लोगों की राय को शामिल रखना पड़ेगा, और यही कंडीशन आप लोगों की अप्लाई होती है शराकत दारी के कामों में जो कि आप लोग किसी के साथ मिल के कर रहे हैं। उसमें भी आप लोगों को दूसरों से मिलकर चीज़ों को तरतीब देने की अशद ज़रूरत होगी। इसके साथ साथ इस पूरे वीक पे देखा जाए तो रूहानी बरकत के तौर के ऊपर नजर बद के असरात से महफूज रहने के लिए आप लोग जो अपना सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा मंगल वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी लाल रंग की चीज़ का। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन की तरफ बात करें तो अगला ज़ोडिक साइन है हमारे पास जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। बुर्ज जोज़ा आप लोगों का ये पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही हफ्ता आमदन के एतबार से, करियर, कारोबार, इज्जत, रुतबे के लिहाज से इस वीक में काफ़ी हद तक इंशाल्लाह अच्छी चीज़ें होती हुई नज़र आती हैं, बढ़ावा नज़र आता है आपके करियर का, कारोबार का। आप लोगों को किसी मुख्तलिफ ज़राए से फेवर्स मिल सकती हैं आपके करियर में बेहतरी के लिए, शराकत दारी के मामलात में बेहतरी के लिए, या किसी ख़ास मकसद के लिए दूसरों के साथ मिल के काम करने की जो ख्वाहिश रखे हुए नज़र आते थे वो पूरी हो सकती है। ज़ाती ज़मीन, जायदाद, प्रॉपर्टी से जुड़े जो प्रॉब्लम्स हैं, मसाइल हैं, उनका मिल बैठ के आप लोग हल बड़ी खूबसूरती के साथ निकाल सकेंगे। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो इस पूरे ही वीक में अंदरूनी मुल्क जो भी सफ़र कर रहे हैं वो आप लोगों के लिए इंशाल्लाह वसीला ज़फ़र साबित होगा। आप लोगों के अजीज़ अकारिब, रिश्तेदार और बहन भाइयों के साथ मामलात ज़िंदगी आप लोगों के लिए खुशबख्त रहती हुई नज़र आती है। इवन तजदीद मरासम के लिए भी मुतअद्दिद सफ़र जो आप लोग करेंगे उसमें कामयाबी आप लोगों को मुमकिनात में से रहेगी। रोमानवी ज़िंदगी में और औलाद से जुड़े हुए मामलात में आप लोगों को कहीं पे थोड़ा सा हासद किस्म के लोग जो हैं वो प्रॉब्लम्स क्रिएट करने की कोशिश कर सकते हैं। उनकी हदबंदी बहुत इंपॉर्टेंट होगी और तभी आप इन दो रिश्तों से काफ़ी हद तक बेहतर रह पाएंगे। अदरवाइज बिला वजह प्रॉब्लम्स ऑन एंड ऑफ हो सकती हैं रोमानवी ज़िंदगी में भी, और अगर औलाद से जुड़ी हुई चीज़ें थोड़ी सी प्रॉब्लमैटिक हैं। इस पूरे वीक में देखें फिजिकल हेल्थ में काफ़ी हद तक आपकी खूबसूरती नज़र आती है, लेकिन आप लोगों की जो मुलाजमत से जुड़ी हुई जिम्मेदारियां हैं उसको आप लोगों को थोड़ा सा इजाफी तवज्जो देने की ज़रूरत होगी, और आपके जो को वर्कर्स हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा रिलाय करना, हर काम उनसे एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा कायम कर लेना इतना ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। चीज़ों को आपको खुद अंजाम देना पड़ेगा। इसके साथ साथ ये पूरा वीक देखा जाए तो इस पूरे ही हफ्ते में आप लोगों के ऐसे मामलात है ज़िंदगी जो कि कोई गवर्नमेंट की सतह के ऊपर हैं या किसी दोस्त के साथ लिंक्ड अप हैं, उसमें भी थोड़ा सा अपनी एक्सपेक्टेशंस को आप लोग अगर कम रखेंगे तो आप लोगों को बिलवजह की प्रॉब्लम्स इंशाल्लाह नहीं होंगी। इस पूरे वीक में आप लोग रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो अपना सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा जुमे वाले दिन हस्ब तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन की तरफ चलें तो अगला ज़ोडिक साइन है हमारे पास कैंसर, बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान आप लोगों का ये पूरा वीक देखा जाए तो इस पूरे ही हफ्ते में मजहब, रूहानियत, फलाही काम, दूसरों की मदद करने का जज्बा, अपनी ज़ात से दूसरों को फ़ायदा पहुँचाना, ब्लेस करना, या रूहानी सफ़र की ख्वाहिश को अमली जामा पहनाना, अब्रॉड ट्रैवल से जुड़े हुए मामलात को अंजाम देना है, या फिर आला तलीम के हसूल के लिए की गई कोशिशों में कामयाबी से हमकनार होना। इस पूरे वीक में चीज़ें आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक इंशाल्लाह खुशबख्त होंगी। आमदन से जुड़े वसाइल भी बढ़ सकते हैं, कुछ नई इन्वेस्टमेंट्स, नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलने की इंडिकेशंस नज़र आती हैं, दूसरों के साथ मिल के काम करने की ख्वाहिश और मौके पूरे होते हुए नजर आएंगे। प्रॉपर्टी, ज़राअत, एग्रीकल्चर या फैमिली मेम्बर्स के साथ अगर आप लोग मिल के कोई काम कर रहे हैं तो उसमें आप लोगों को फाइनेंशियली तौर के ऊपर फेवर्स मिल पाएंगी। इसके अलावा सफ़र जो कर रहे हैं वो वसीला ज़फ़र साबित होगा। सफ़र से जुड़ी आप लोगों की जितनी भी एक्सपेक्टेशंस हैं, ख्वाहिशात हैं, वो काफ़ी खूबसूरती के साथ इंशाल्लाह पूरी होती हुई नजर आएंगी। शराकत दारी के जितने काम हैं उनमें बजाय नई चीज़ों को शुरू करने के आप लोगों को जो चीज़ें पहले से चल रही हैं उनको बेहतर कर लेना ज़्यादा मुनासिब रहेगा, क्योंकि तजदीद मरासम का ज़माना चल रहा है और चीज़ों को बेहतर कर लेना, तजदीद कर लेना, रिफॉर्म्स ले आना,
اس میں معاملات زندگی آپ کے زیادہ خوبصورت ہوں گے. رومانوی زندگی میں چھوٹی چھوٹی مس انڈرسٹینڈنگس ہونے کی انڈیکیشنز موجود ہیں. آپ لوگوں کو چاہیے کہ تھوڑا سا جو آپ کا شریک محبت ہے، جس سے آپ کی کچھ جذباتی وابستگی ہے، اس کی بات کو امپورٹنس دینا، اس کی بات کو ویلیو کرنا، اس کے الفاظ کو سن لینا آپ کے لیے زیادہ خوش بخت ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو کریئر کے بڑھاوے کے لیے کافی حد تک معاملات زندگی خوبصورت نظر آئے گی، اور کچھ مواقع بھی مل سکتے ہیں، کچھ اپرچونٹیز مل سکتی ہیں، یا آپ لوگوں کو ہلکا باپ کی طرف سے کچھ فیورز ایسی مل سکتی ہیں جن کے وساطت سے آپ لوگ اپنے کریئر کو، کاروبار کو گرو کر سکتے ہیں. تو اوورآل یہ پورا ویک آپ لوگوں کے لیے ذہنی طور کے اوپر بھی خوش بختی کا ہفتہ ہوگا، ذہنی طور کے اوپر سکون کا بھی باعث بنے گا، اور کافی حد تک مالی مشکلات کا خاتمہ بھی ہوگا. اس پورے ویک میں آپ لوگ اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے جو صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. نیکسٹ زوڈک سائن کی طرف بات کریں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس لیو برج اسد. برج اسد آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کی زندگی میں اسپیشلی جو رکے ہوئے کام ہیں، جو کہ آپ لوگوں کی زندگی میں رکے ہوئے ایون پیسے ہیں، یا کوئی ڈوبی ہوئی رقم ہے، قرض کس کو دیا تھا ماضی میں وہ واپس نہیں ہو پایا، تو یہ پورا ویک اس اعتبار سے بہت مثبت ہے کہ تقاضا کرنے سے چیزیں آپ لوگوں کے لیے حق میں کافی حد تک انشاءاللہ خوش بخت ہونا شروع ہوں گی. اس پورے ویک میں تخلیق آپ کے ذہن میں نظر آتی ہے، خوبصورتی آپ کے سوچ میں نظر آتی ہے. آپ لوگ کافی حد تک لیڈرشپ کوالٹیز کو اپنی زندگی میں مزید اور زیادہ خوبصورت بناتے ہوئے نظر آئیں گے. آپ لوگ کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں. اس کے علاوہ یہ پورے ویک میں آپ لوگ اپنی خواہشات کے مطابق کافی حد تک اپنی فائنینشلی میٹرز کو سولو کرنے کی کیپیبلٹی بنا سکتے ہیں. دوستوں کے ساتھ مل کے اپنے آمدن سے جڑے ہوئے وسائل کو بہتر بنانے کی کاوشیں اور کوششیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو شراکت کے جتنے معاملات ہیں ان میں تھوڑی سی احتیاط کی ضرورت ہے. ملازمتی معاملات ہوں یا ذاتی بزنس سے جڑی ہوئی چیزیں ہوں، یہ ہر دو صورت سے مثبت نظر آتی ہیں، لیکن اگر کسی کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں تب آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط لازم رکھنی چاہیے. اس کے علاوہ اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو ایسے فیصلے جو کہ فیملی کو ریلیٹ کرتے ہیں، آپ لوگوں کی وہیکل کو، سواری کو، آپ کی پراپرٹی کو، گھر کو ریلیٹ کر رہے ہیں، ایسے فیصلوں میں بھی آپ لوگوں کو بجائے جلد بازی کے فیملی ممبرز کا تعاون یا ان کی سوچ کو ایک دفعہ لازمی طور کے اوپر اپنے کاموں میں انوالو رکھنا چاہیے، تبھی آپ لوگوں کو فیورز انشاءاللہ مل پائے گی. اوورآل اس پورے ویک میں آپ لوگوں کا جو لیڈرشپ رول ہے، آپ لوگوں کی سوچ کی جو وسعت ہے، اعلیٰ ظرفی ہے آپ کے مزاج میں، بیسیکلی یہ اوورآل کافی پرابلمس کو کنٹرول اور بہتر انداز میں سارٹ آؤٹ آٹومیٹکلی طور کے اوپر کر لے گی. اس پورے ویک میں اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر اپنا صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا ہفتے والے دن حسب توفیق کسی بھی بلیک کلر کی چیز کا. اگلے زوڈک سائن کی طرف بات کریں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ویگو برج سملا. برج سملا آپ لوگوں کا اس پورے ویک میں انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ لوگوں کی سوچ میں وسعت لے کے آنے کے لیے، کانفیڈنس لیول کو بلڈ اپ رکھنے کے لیے، ڈیسیژن میکنگ کے لیے، دوسروں کو اپنے مزاج، اپنی سوچ، اپنی بات کے مطابق قائل کرنے کے لیے، سوچ میں خوش بختی کے لیے، اپنی طبیعت میں اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے، بہتر ایڈوائزز دینے کے لیے بہت خوبصورت نظر آتا ہے. رومانوی زندگی کے لحاظ سے معاملات زندگی کو بہتر بنانا ہو، یا آپ لوگوں کی اولاد سے جڑی ہوئی پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کرنا ہو، فیملی ممبر کے ساتھ اپنے معاملات زندگی کو بہتر بنانا ہو، یا پھر آپ لوگوں نے اگر کسی کے ساتھ مل کے کوئی وہیکل میں، ایگریکلچر میں، پراپرٹی میں، ٹریڈ میں کوئی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے تو اس سے بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک انشاءاللہ خوش بخت رہنے والی ہیں. تو اوورآل معاملات زندگی آپ کے لیے پازیٹیو ہے. آپ لوگوں کے کریئر سے جڑی ہوئی گروتھ جو ہے آپ لوگوں کو ذہنی طور کے اوپر سکون بخش سکے گی. جو مین چیز آپ لوگوں کو اس پورے ویک میں کنٹرول کرنی ہے اور تھوڑی سی پلاننگ کرنی ہے وہ ہے آپ لوگوں کی فائنینشلی طور کے اوپر میٹرز، آپ لوگوں کے ایکسپینسز، ان کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوگی. مالی طور کے اوپر تھوڑی سی آپ کو لین دین میں احتیاط برتنے کی ضرورت ہوگی، اور جب بھی سفر کریں سفر سے پہلے صدقہ ضرور دیں. تعلیم سے جڑے ہوئے معاملات ہیں، ٹریڈ سے جڑے ہوئے، یا اسپیشلی اسٹاک ایکسچینج سے جڑے ہوئے معاملات، اور آپ لوگوں کے ایسے معاملات جو کہ ریلیٹ کرتے ہیں دوسرے شہر یا دوسرے وطن سے، ایسی چیزوں میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط رکھنے کی ضرورت ہوگی. اس پورے ویک میں مزید اس طرح کے معاملات کو خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا. اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس لیبرا برج میزان. برج میزان آپ لوگوں کو اس پورے ویک کو انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگوں کے لیے ذہنی طور کے اوپر کشادگی، خوش بختی، مثبت پہلو، خواہشات کو کسی طور کے اوپر پورا کرنے کے لیے
ایک نیا جذبہ، نیا ولولہ، نیا شوق، اور اس کے علاوہ حلقہ احباب کی طرف سے فیورز کا مل جانا، درینہ خوابوں کی تکمیل کے لیے کچھ پرانے رشتوں کے ساتھ تجدید کا سلسلہ بحال و برقرار رکھنا، آپ لوگوں کے کولیگز کے ساتھ اپنے معاملات زندگی کو پازیٹیو بنانا، ملازمتی ذمہ داریوں کو احسن طریقے سے انجام کرنا، یا پھر حکام کے نظروں میں آپ کی وقت بڑھ جانا، حصول ملازمت میں آسانی اور فائدہ مل جانا، آپ کے خانگی ماحول میں جو تھوڑی سی پرابلمز ہیں، مس انڈرسٹینڈنگس تھی، ان کا سلوشن ملنا، اور آپ کی پراپرٹی سواری سے جڑے ہوئے مسائل کا خوبصورت حل ملنا آپ کو ذہنی طور کے اوپر کافی حد تک انشاءاللہ سکون میں رکھے گا۔ اس پورے ویک میں ایسے معاملات زندگی جو کہ محبت کے اعتبار سے تھوڑے سے حساس تھے، آپ کی اولاد سے جڑے ہوئے معاملات میں تھوڑے سے سینسٹیو تھے، یا پھر آپ لوگوں کے ذاتی بزنس، کریئر، کاروبار کے لحاظ سے بلا وجہ کی پرابلمز، بلا وجہ کے مسائل، بلا وجہ کی رکاوٹیں چل رہی تھی، ایسی چیزوں میں معاملات زندگی آپ لوگوں کے کافی حد تک انشاءاللہ بہتر ہونا شروع ہوں گے۔ ممکنات میں سے اس پورے ویک میں دیکھا جائے تو جو تھوڑی سی احتیاط آپ کے لیے نظر آتی ہے، وہ اپنے سوچ میں جو بھی ڈیسیژن میکنگ آپ کر رہے ہیں، جو بھی آپ لوگ ریفارمز لے کے آنا چاہتے ہیں، اس کو ایک دفعہ سیکنڈ تھاٹ ضرور دیں۔ اپنی سوچ کو آپ لوگ کنٹرول یا تھوڑا سا منتشر ہونے سے محفوظ رکھیں، فوکس اپنا بہتر رکھنے کی کوشش کریں گے تو معاملات زندگی آپ کے اوورال کافی حد تک انشاءاللہ مثبت رہنا شروع ہوں گے۔ لیکن آپ لوگوں کی جو ازدواجی زندگی ہے یا آپ کے شراکت کے جتنے بھی کام ہیں، ان میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط ضرور دینی ہے، اور تھوڑا سا پوائنٹ آف ویو اپنا کلیئر لازمی طور کے اوپر کرنا ہے، تاکہ جو دوسرے فریق ہیں وہ آپ کی بات کو بہتر انداز میں سوچ اور سمجھ پائیں۔ اس پورے ویک میں اپنے معاملات زندگی کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آپ لوگ جو روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ دیں گے، وہ آپ لوگوں کا رہے گا سوموار یعنی کہ پیر والے دن حسب توفیق کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس اسکارپیو، برج اکرم۔ برج اکرم آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو اس پورے ہی ہفتے میں آپ لوگ تھوڑا سا جلد بازی، تھوڑا سا جذباتی وابستگیاں، تھوڑا سا ایموشنل اٹیچمنٹ اور طبیعت میں اگریشن کی طرف رہتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس چیز کو آپ لوگوں کو تھوڑا سا اپنے اندر کنٹرول کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر یہ چیز آپ لوگ اوور کم کر لیتے ہیں تو بہت ساری زندگی میں مسائل، پریشانیاں آپ لوگوں کے لیے کنٹرولڈ ہوں گی۔ تھوڑا سا نظر بد کے اثرات رہتے ہوئے نظر آتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ تھوڑا سا آپ لوگ اپنی چیزوں کو شو آف کم کریں۔ جو چیز آپ لوگ کر رہے ہیں، جو چیز آپ اپنی ذاتی خوشی کے لیے کر رہے ہیں، اپنے ذہنی سکون کے لیے کر رہے ہیں، کوشش کریں کہ اس کو اپنے صرف قریبی لوگوں تک محدود رکھیں، بہت زیادہ اس کو پبلک کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ادروائز بد نظری کا شکار ہونے کی وجہ سے تھوڑا سا مورائل آپ کا لو ہو سکتا ہے، ذہنی طور کے اوپر تھوڑی سی پرابلمز رہ سکتی ہیں۔ باقی پورا ویک آپ کا انالائز کیا جائے تو آپ لوگ کافی کانفیڈنٹ نظر آتے ہیں، خود اعتماد نظر آتے ہیں، عزیز و اقارب، بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کو فیورز ملتی ہوئی نظر آتی ہیں، گھر میں سکون، پراپرٹی کی طرف سے پرابلمز کا حل ہو جانا، آپ لوگوں کی وہیکلز سے جڑی ہوئی جتنی چیزیں ہیں ان میں آسانی آ جانا، شریک محبت کی طرف سے اعتماد ملنا، کانفیڈنس ملنا، اولاد کی طرف سے راحت ملوانا، اور ممکنات میں سے آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ ذاتی بزنس سے ہیں، شراکت کے بزنس سے ہیں، یا پھر آپ لوگ ریسنٹلی کوئی نیا کام شروع کرنا چاہ رہے ہیں ذاتی بزنس کے اعتبار سے، تو وہاں پہ بھی مالی طور کے اوپر خوشبختیاں مل سکتی ہیں۔ آپ کی زندگی میں کچھ مخلص لوگ بہت زیادہ فیوریبل نظر آتے ہیں، اسپیشلی آپ کے فرینڈس کے سرکل میں، آپ کے حلقہ احباب میں، کیونکہ فرینڈس کا سرکل آپ لوگوں کو آن اینڈ آف کافی فوائد بھی دے سکتا ہے، کانفیڈنس لیول بھی بڑھا سکتا ہے، اور آپ کی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے کسی نہ کسی طور کے اوپر آپ کے لیے کچھ اچھے اقدامات انجام دینے کی کوشش میں رہے گا۔ تو ممکنات میں سے اوورال یہ پورا ویک آپ لوگوں کے لیے اس اعتبار سے کافی خوبصورت، خوشائند ہوگا۔ اس پورے ویک میں آپ لوگوں کو صرف اور صرف اپنی ایموشنلی طور کے اوپر وابستگیوں کو تھوڑا سا کنٹرول کرنا ہے، اور کسی بھی ایسے مسئلے میں یا پرابلم میں نہیں الجھنا جہاں پہ آپ لوگوں کو یہ ذرا سے بھی شائقہ ہو کہ آپ لوگ ایموشنلی طور کے اوپر پھول بلنے کی طرف جا رہے ہیں، یا لوگ آپ کو جذباتی طور کے اوپر استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس چیز سے آپ لوگوں کو تھوڑا سا محتاط کرنا ہے۔ اوورال یہ پورا ویک آپ کا باقی لحاظ سے کافی خوبصورت ہوگا، آپ کو کریئر، کاروبار میں بڑھاوا بھی ملے گا، کچھ نئے آئیڈیاز بھی آ سکیں گے، اور اپنے کام میں، بزنس میں کچھ نئی ریفارمز لے کے آنے کے اعتبار سے بھی چیزیں آپ لوگوں کے لیے خوشبخت ہوں گی۔ اس پورے ویک میں بد نظری سے محفوظ رہنے کے لیے روحانی برکت کے طور کے اوپر آپ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ سیجیٹیریس، برج اکوس۔ برج اکوس آپ لوگوں کو یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ویک آپ کا ہر لحاظ سے خوبصورت اور خوشائند نظر آتا ہے۔ صرف آپ لوگوں کو اپنی اولاد سے جڑی ہوئی چیزوں میں، اپنی خواہشات کے لحاظ سے معاملات میں، اور محبت سے جڑی ہوئی چیزوں میں تھوڑا سا کانشیس رہنے کی ضرورت ہے، تھوڑا سا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ ادروائز آپ کا یہ پورا ویک اگر سفر کے اعتبار سے دیکھیں، رشتوں کے لحاظ سے دیکھیں،
اور عزیز و قارب کے اعتبار سے دیکھا جائے، فائنینشلی طور کے اوپر آپ کے معاملات کو دیکھا جائے، خاندگی خوبصورتی کو دیکھا جائے، فیملی ممبرز کے تعاون کی طرف دیکھیں، زمین جائیداد پراپرٹی سواری ایگریکلچر ٹریڈ سے جڑے ہوئے آپ کے جتنے معاملات ہیں، یا تعلیم ابراڈ روحانی سفر فلاحی کاموں میں آپ کی دلچسپی رجحان، مذہبی طور کے اوپر آپ کی معاملات میں شمولیت کا بڑھ جانا، تعلیم سے جڑے ہوئے معاملات میں درپیش مشکلات کا حل مل جانا، یا پھر ملازمت سے جڑے ہوئے مسائل پرابلمز کا سلوشن ملنا، یا پھر کولیگز کی طرف سے فیور ملنا، اور شراکت کے اعتبار سے چیزوں کا کلیریفیکیشن پہ آ جانا آپ کے عزت اور رتبے میں بڑھاوے کے ساتھ آپ کے ذاتی کریئر اور بزنس میں بھی کافی حد تک انشاءاللہ خوبصورتی اور بڑھاوا لے کے آ سکے گا۔ یہ پورا ویک اوورال آپ کے لیے کافی حد تک خوبصورت نظر آتا ہے، خوشائن نظر آتا ہے۔ صرف آپ لوگوں کو تھوڑی سی احتیاط جو کرنے کی ضرورت ہے وہ ہے آپ لوگوں کی خواہشات کو کنٹرول رکھنا، اور آپ لوگوں کی ایسی چیزیں جو کہ لٹیگیشن سے ریلیٹ کر رہی ہیں ان میں تھوڑا سا آپ تجربہ کار لوگوں کو آپ لوگوں کو انوالو رکھنے کی کوشش کرنی ہے اور انہی سے چیزوں کو فیور دلانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ رومانوی زندگی میں جو میں نے آپ کو سٹارٹنگ میں بولا کہ احتیاط بہت ضروری ہوگی، آپ کی مینٹل فریکوینسی شریک محبت کے ساتھ ملنا اور یہاں اس کی بات کو ویلیو کرنا بہت امپورٹنٹ رہے گا، اور یہی کیفیت آپ کی اولاد سے جڑی ہوئی چیزوں میں بھی ہے۔ اولاد کو ان کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کو، چھوٹی چھوٹی خواہشات کو، چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو اگر آپ بہتر انداز میں سن رہے ہیں، پورا نہیں بھی کر پا رہے لیکن سن رہے ہیں، ان کو ان کی بات کو ویلیو دے رہے ہیں، توجہ دے رہے ہیں، تو بہت ساری چیزیں جو اولاد کی طرف سے آپ کے لیے بلا وجہ پرابلماتک ہو سکتی ہیں وہ انشاءاللہ آپ لوگ بہتر انداز میں کنٹرول کر لیں گے۔ اس پورے ویک میں جہاں پہ آپ کے عزت رتبے میں بڑھاوا آ رہا ہے، وہیں پہ آپ لوگ اپنے کریئر کاروبار کو بڑھانے کے نیک مواقع بھی ملیں گے۔ آپ لوگوں کو ابراڈ ٹریولنگ کی، روحانی سفر کی خواہش بھی پوری ہوتی نظر آتی ہے، تو ممکنات میں سے یہ پورا ویک آپ لوگوں کے لیے کافی حد تک خوش بخت ہے۔ صرف چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں ان کو کنٹرول اور بہتر رکھنے کے لیے روحانی برکت کے اعتبار سے آپ لوگ جو اپنا صدقہ دیں گے وہ آپ لوگوں کا رہے گا منگل والے دن حسب توفیق کسی بھی لال رنگ کی چیز کا۔ نیکسٹ زوڈک سائن کی طرف بڑھے تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس کیپریکون برج الجدی۔ کیپریکونینز آپ لوگوں کو یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورے ہی ہفتہ آپ لوگ کافی حد تک ریئلسٹک اپروچ کے حامل نظر آتے ہیں، سوچ میں حقیقت پسندی ہے، سیکریفائز ہے، لوگوں کو اپنی ذات سے فائدہ اور بلیس کرنے کی کوشش میں رہتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن وقفہ سے اس پورے ویک میں آپ لوگ اپنا روحانی برکت کے طور کے اوپر صدقہ ضرور دیں، کیونکہ ہیلتھ میں چھوٹی چھوٹی پرابلمز نظر آتی ہیں، فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ میں احتیاط کی ضرورت ہے، خانگی ماحول میں بلا وجہ حاسد لوگوں کی بد نظری نظر آتی ہے، عزت کو بلا وجہ خراب کرنے کی کوشش کی جا سکتی ہے، آپ کے امیج کو، آپ کے جو سیکریفائزز ہیں لوگوں کے لیے ان کو بلا وجہ ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی جاتی ہوئی نظر آتی ہے، جس کے لیے آپ لوگوں کو تھوڑا سا احتیاط کے ساتھ صدقہ لازمی طور کے پر دینا ہے، اور آپ جو چیز کہنا چاہ رہے ہیں یا جو ایٹ لیسٹ سوچ رہے ہیں اس کو کوشش کریں کہ کہہ دیں، اور بہتر انداز میں کہیں، تحمل مزاجی کے ساتھ اور مثبت رویے میں کہیں گے تو معاملات زندگی آپ کے پازیٹیو ہوں گے۔ اس پورے ویک میں آپ لوگ کافی حد تک اپنے تعلیمی معاملات میں خوبصورت نظر آتے ہیں، مذہب میں، روحانیت میں، فلاحی کاموں میں آپ لوگوں کی دلچسپی رہتی ہوئی نظر آئے گی، اور ممکنات میں سے یہ پورا ویک آپ لوگ عزیز و اقارب، رشتہ دار اور بہن بھائیوں کے ساتھ اپنے مراسم کو بھی خوبصورت بنا سکتے ہیں۔ آپ ان کے ساتھ چیزوں کو مزید اور زیادہ پازیٹیو بنانے کی کوشش میں لگے رہیں گے۔ اگر آپ لوگ صاحب اولاد ہیں، اولاد کی ذہنی طور کے اوپر تھوڑی سی نشو و نما یا ان میں جو نفسیاتی طور کے اوپر کچھ پرابلم چل رہی ہیں یا بڑھ رہی ہیں، ان کو کنٹرول کرنا ابھی سے بہت امپورٹنٹ ہوگا، ادروائز آگے چل کے آپ کے لیے یہی چیز مزید اور زیادہ پرابلماتک ہو سکتی ہے۔ تو یہ ویک آپ لوگوں کے پاس ایک بہتر اپرچونٹی ہے کہ ابھی سے اپنے اولاد کے اوپر چیک اینڈ بیلنس اور ان کے جو نفسیاتی پرابلمس ہیں ان کو بہتر انداز میں سارٹ آؤٹ کرنے کی سٹارٹنگ آپ لوگ کریں گے تو معاملات زندگی اسی ویک میں انشاءاللہ کنٹرول ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ یہ پورا ویک کیونکہ نصیب یاوری آپ کا ہونے جا رہا ہے تو رکے ہوئے بہت سارے کام آپ کے انشاءاللہ پورے ہوتے ہوئے نظر آئیں گے، آپ کو ہلکا احباب کی طرف سے کچھ فیورز مل سکتی ہیں، اور کچھ چیزوں میں اگر رکاوٹیں آ رہی ہیں تو اس کا روحانی تدارک آپ لوگوں نے صدقہ کی صورت میں کرنا ہے، جو کہ آپ لوگ اس پورے ویک میں دیں گے، اور وہ صدقہ آپ لوگوں کا رہے گا بلیک کلر کی چیز جو کہ آپ لوگ وقفہ سے پورے ہفتے میں کسی بھی دن دے سکتے ہیں۔ اگلے زوڈک سائن کی طرف بڑھیں تو اگلا زوڈک سائن ہے ہمارے پاس ایکویریس برج دلو۔ ایکویرینس آپ لوگوں کا یہ پورا ویک انالائز کیا جائے تو یہ پورا ہی ہفتہ آپ لوگ کافی حد تک خود اعتماد نظر آتے ہیں، پازیٹیو نظر آتے ہیں، کریٹیو نظر آتے ہیں، سوچ میں نئے نئے آئیڈیاز ہیں، نئی
अपॉर्चुनिटीज़ हैं, मुस्बत पहलू हैं, और इसके अलावा आप लोग कॉन्फिडेंट हैं, आप लोगों की लीडरशिप क्वालिटीज़ जो हैं वो बिल्डअप होती हुई नज़र आती हैं, खुद एतमाद नज़र आ रहे हैं, आप लोगों का विजन काफ़ी हद तक खूबसूरत और पॉजिटिव नज़र आता है। खानगी माहौल में जितनी प्रॉब्लम चल रही थी उनको कंट्रोल करने की कोशिशों में आप लोग काफ़ी हद तक कामयाब होंगे। आप लोगों को हल्का हिबाब की तरफ से या ख्वाहिशात को परसू करने की बेस के ऊपर फाइनेंशियली तौर के ऊपर फेवर्स भी मुमकिनात में से मिल सकती हैं। ज़ाती बिजनेस से जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं उनको एज इट इज़ वैसे ही लेके चलना ज़्यादा मुनासिब होगा। कुछ रिफॉर्म्स लेके आना इतना ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है। और इसके अलावा आप लोग अगर कोई भी जज्बाती वाबस्तगी है आपकी, कोई रोमानवी ज़िंदगी है या किसी से अटैचमेंट है आपकी, तो उस एतबार से चीज़ें आप लोगों के लिए थोड़ी सी तवज्जो तलब होंगी। मुलाजमती ज़िम्मेदारियों में खुशबख्तियाँ नज़र आती हैं, को वर्कर्स कोलीग के साथ, हुकाम के साथ आपके रवाबत में मुस्बत पहलू तरतीब पाएंगे, और मुमकिनात में से ऐसे लोग जो कि हसूल मुलाजमत के लिए कोशां हैं उनको काफ़ी हद तक अपनी कोशिशों में कामयाबी इंशाल्लाह मिल पाएगी। विरासत से जुड़ी चीज़ें हों या कोर्ट कचहरी लिटिगेशन से जुड़े हुए मामला, आप लोग मिल बैठ के बड़ी खूबसूरती के साथ उसको हल करने की कैपेबिलिटी रखते हैं, और मामलात ज़िंदगी आप लोग दूसरों के साथ डिस्कस बेहतर अंदाज में कर पाएंगे। ओवरऑल ये आप लोगों के लिए एक मुस्बत वीक शुमार होगा, और आप लोग मज़ीद इसको खूबसूरत और बेहतर बनाने के लिए रूहानी बरकत के तौर के ऊपर जो सदका देंगे वो आप लोगों का रहेगा रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर हस्ब तफीक गंदम या बाजरा। अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बढ़े तो अगला ज़ोडिक साइन है हमारे पास स्पाइसेस बुर्ज हॉर। स्पाइसेस आप लोगों का ये पूरा वीक एनालाइज किया जाए तो ये पूरा ही वीक आप लोग हकीकी मायने में अपने नेचर के अकॉर्डिंगली गुजारते हुए नजर आते हैं। आपकी नेचर में बेसिकली ब्लेसिंग है, गिविंग है, लोगों की नेगेटिविटी को एब्जॉर्ब करके उनको मुस्बत फल देने की कोशिश करना है, अपने ख्वाबों को हकीकत का रंग देने के लिए कोशिशें करना, विजनरी सोच के हामिल, नित नए आइडियाज़, नई नई तख्लीकात, और काफ़ी हद तक कन्विंसिंग बिहेवियर, अपनी ज़ात से दूसरों को कायल करना, अपनी ज़ात के सहर में दूसरों को जकड़े रहना, काफ़ी हद तक आप लोग ये पूरा वीक अपने हकीकी तौर के ऊपर हकीकी मायने से गुजारते हुए नजर आएंगे। उसके अकॉर्डिंगली आप लोग ज़हनी तौर के ऊपर काफ़ी रिलैक्स महसूस करेंगे। मजहब, रूहानियत, फलाही कामों की तरफ आपका रुझान। इसके अलावा इस पूरे वीक में आप लोगों को थोड़ा सा अपनी सेहत के एतबार से एहतियात करने की ज़रूरत है, माली लेन देन में थोड़ी सी एहतियात करने की ज़रूरत है। आप लोगों के ऐसे मामलात ज़िंदगी जो कि आपके किसी भी तौर के ऊपर कोर्ट कचहरी लिटिगेशन या किसी भी मसले की सूरत में गुजर रहे हैं, उनमें आप लोगों को थोड़ा सा खामोशी इख्तियार कर लेना ज़्यादा मुनासिब होगा, बजाय इसके कि किसी को उस एतबार से पैसे देना और मसले को हल करवाने की कोशिश करना किसी भी ज़रिए से, चाहे वो कोर्ट के ज़रिए से हो या किसी भी एतबार से हो, इतना ज़्यादा फेवरेबल नहीं है। तो कोशिश करें कि मामलात एज इट इज़ जैसे चल रहे हैं उनको वैसे ही लेके चलिए तो वो ज़्यादा पॉजिटिव होंगे। खानगी तौर के ऊपर मोहब्बत नज़र आती है, फैमिली मेम्बर्स का ताउन होगा। इसके अलावा अज़दवाजी ज़िंदगी में खुशबख्तियाँ हैं, शराकत के जितने काम चल रहे हैं उनमें फेवर्स मुमकिनात में से मिलती हुई नजर आएंगी। ज़ाती ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी से जुड़े हुए जितने मामलात ज़िंदगी हैं उनमें खुशबख्तियाँ नजर आती हैं। तो ये ओवरऑल आपकी ज़िंदगी का एक मजबूत और खूबसूरत हफ्ता होगा, जहाँ पे थोड़ी सी एहतियात है उसको आप मज़ीद बेहतर बना सकते हैं, स्पेशली अपनी फिजिकल हेल्थ के एतबार से, और वो रूहानी बरकत के तौर पर आप लोग सदका की सूरत में भी कर सकेंगे। सदका जो कि आप लोग का इस पूरे वीक में बनेगा वो आप लोग देंगे जुमे वाले दिन हस्बे तौफीक किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का। मुझे उम्मीद है कि मेरे आज के इस प्रोग्राम से आप लोगों ने अपने पूरे हफ्ते को बड़ी खूबसूरती के साथ प्लान आउट किया होगा। मज़ीद किसी भी रहनुमाई के लिए आप लोग मुझे अपॉइंटमेंट लेके मिल सकते हैं। लाहौर, कराची, रावलपिंडी या आप लोग किसी भी शहर में हो तो आप लोग मुझसे ऑनलाइन कॉल के ज़रिए कंसल्टेंसी ले सकते हैं। इसके अलावा इस वीक में 12 से लेके 15 सितंबर तक मैं मौजूद हूँगा यूएई में, दुबई में। आप लोग मुझे पर्सनली तौर के ऊपर अपॉइंटमेंट लेके वहाँ भी मिल सकते हैं। बशर्ते ज़िंदगी आप लोगों से मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।